Assalamu alaikum viewers, Bismillahirrahmanirrahim. I am मोहम्मद नमान खान and welcome in the quarantine series. तो आज हम एक बार फिर से एक नई कहानी के साथ हाजिर हुए हैं। अल्लाह ताला जो कि इस कायनात का बादशाह है, उसने हम सब की कहानियाँ लिखी, हम सब की ज़िंदगियाँ लिखी। वो एक सबसे बड़ा मुसव्विर है और इसने हर कहानी को क्या एक अजीम कहानी बनाया। हम में से हर इंडिविजुअल, एवरी इंडिविजुअल, सबकी जो कहानियाँ हैं ज़बरदस्त अमेजिंग कहानियाँ हैं। हर एक कहानी में जो एक शाहकार मिलता है और हर दास्तान, हर अफसाना अपनी मिसाल आप है। तो आज हम इस अज़्म के साथ हैं, चलें रोशनियाँ बखेरते हैं, चलें कुछ सीखते हैं एक दूसरों से, एक दूसरे की कहानी से हम सीखते हैं ताकि जो गलतियाँ कोई और कर चुका है वो हम ना करें। तो ये सीखने का अमल इंशाल्लाह कंटिन्यू रहेगा और करंटाइन सीरीज़ का मकसद यही है कि हम अपने तजुर्बात एक दूसरे के साथ शेयर करें और इंसानियत जो है कुछ आगे बढ़ सके और आगे जा सके। तो आप हमें ज्वाइन कीजिएगा और जिन्होंने हमें अगेन ज्वाइन किया है उन सबका बहुत शुक्रिया। आप सबका जुड़े रहने के लिए शुक्रिया और आप हमारे साथ रहिएगा इंशाल्लाह आज की सीरीज़ में, जिसका टॉपिक है हमारा यूनिवर्सिटी लाइफ टू प्रैक्टिकल लाइफ, कि हमने यूनिवर्सिटी लाइफ से प्रैक्टिकल लाइफ की तरफ जाना है तो क्या चैलेंजेस आते हैं। एंड यू विल लर्न अबाउट स्कॉलरशिप्स एंड प्रिपरेशन ऑफ इंटरव्यूज एंड जॉब्स एंड डिफरेंट टेस्ट, हम किस तरह तैयारी कर सकते हैं, तो इस हवाले से आज आप जानेंगे। तो आज मैं बगैर किसी ताख़ीर के अपने मेहमान खसूसी का तारुफ कराऊंगा। हमारे साथ जो है इस वक्त रिजवान जमील भाई मौजूद हैं, जिन्होंने अपने सफ़र जो है एजुकेशनल जर्नी एक गांव से स्टार्ट किया और उसके बाद उन्होंने टीचिंग जो है एक छोटी एकेडमी से स्टार्ट की थी और एक एकेडमी की टीचिंग से लेकर यूनिवर्सिटी के लेक्चरर तक का जो सफ़र उन्होंने किया, इसके बारे में हम जानेंगे कि क्या क्या उनको जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और यूनिवर्सिटी से उन्होंने जो है एमएससी बॉटनी किया और उसके बाद जो है वो पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस ओकाड़ा में जो है टीचिंग कर रहे हैं। और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी अब सेंट्रल पंजाब की जो कैंपस है उकाड़ा में, उसमें भी जो है वो लेक्चरर के तौर पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं और इस मुआशरे में तारीकी को दूर करने का जो फ़र्ज़ है वो अपना सर अंजाम दे रहे हैं। और इसके साथ साथ वो हमें ये भी बताएंगे कि क्या वो वजह थी कि उन्होंने डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स क्लियर करने के बावजूद टीचिंग को जो है प्रेफर किया और क्यों टीचिंग को जो है तरजीह दी और पुलिस और इंटेलिजेंस ब्यूरो डिपार्टमेंट में नहीं गए। सो वी आर स्टार्टिंग, सो बी हेयर विद अस, आप हमारे साथ रहिएगा। और अगर आप हमसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप जो है क्वेश्चन कर सकते हैं और आप हमें लाइव भी ज्वाइन कर सकते हैं अपने आइडियाज़ शेयर करने के लिए। तो मैं आपके साथ जो लिंक शेयर करूंगा। सो थैंक यू, बी हेयर विद अस। अस्सलाम वालेकुम रिजवान भाई, हाउ आर यू? Walaikum salam, Noman bhai. Allah ka shukar. I am fine. Firstly, I am very thankful to you for inviting me as such splendid series, quarantine series. It's a great honor for me that you invite me in this show, and it's a great privilege for me. And hope so. This show will cause a lot of information. Will give lot of information to our students, to our viewers, as they will see the later. इंशाल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आई एम आल्सो फीलिंग प्रिविलेज। बहुत ही जो है खुशी की बात है कि आपको इसी क्वारंटाइन सीरीज के बहाने से जो है देखने का मौका मिला है, क्योंकि वर्चुअली हम उन लोगों से कनेक्ट हो रहे हैं जिनके साथ फिजिकली हम यहाँ पे मुलाकात नहीं कर सकते थे। तो हम वर्चुअली आप खुद भी हम कनेक्ट हो रहे हैं और अपने ऑडियंस को भी जो है कनेक्ट कर रहे हैं। थैंक यू वंस अगेन। सो वी आर बिगनिंग विद इन द सेशन। तो रिजवान भाई, हम सबसे पहले तो आपकी लाइफ स्टोरी और एजुकेशनल जर्नी के बारे में जानना चाहेंगे कि एक गांव से लेकर एक यूनिवर्सिटी तक का सफ़र और यूनिवर्सिटी से फिर एक और यूनिवर्सिटी तक का ये जो सफ़र है पढ़ाने का, ये कैसा गुजरा और कैसे कैसे आप जो है इन मराहल को तय कर चुके हैं। जी नुमान भाई, लाइफ एक बिल्कुल एक कह लें कि ट्रेन की पटड़ी की तरह होती है। जिस तरह एक रेलवे ट्रैक होता है ना, बिल्कुल, तो लाइफ भी उसी तरह ही है। उस रेलवे ट्रैक के अंदर आपको जगह जगह स्टेशन आते हैं, आपको स्टॉप करना पड़ता है। उन स्टेशंस को हम लोग हर्डल्स कह देते हैं, ऑब्स्टेकल्स कह देते हैं, ठीक है। और वो जो हर्डल्स होती हैं वो अल्लाह ताला ने आपकी बेहतरी के लिए रखी होती हैं, ताकि आपको अच्छे और बुरे का पता चल सके। तो जिस तरह एक रेलवे ट्रैक है, जगह जगह आपको स्टॉप करना पड़ते हैं, तो इंसान की लाइफ भी बिल्कुल ऐसे ही हर्डल्स आती हैं, ऑब्स्टेकल्स आती हैं, आपको जगह जगह स्टॉप करना पड़ता है। वो हर्डल्स आपके अपने फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, आपकी अपनी फैमिली भी हो सकती है, आपके ऊपर कोई आजमाइश भी हो सकती है जो अल्लाह ताला आप पे दे, अल्लाह ताला बचाए। और इसके अलावा और मुख्तलिफ किस्म के सर्कमस्टांसिस हो सकते हैं। तो मैं अपनी लाइफ, मेरा है ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट कोकाड़ा से, और उसकी तहसील है, एक छोटा सा बस एरिया है दीपालपुर का, तो वहाँ का मैं इनहेबिटेंट हूँ। किस तरह मैंने किया वो मैं आपको अपनी लाइफ स्टोरी सुनाऊंगा। तो
یہ مجھے پہلے بتا دیں ہمارا شو مطلب کتنا، ایک 1 آور کنٹینیو رہتا ہے یا کیا اس کی ڈیوریشن ہے، تاکہ اس حساب سے میں انشاءاللہ چیزیں یہ تب تک مینیمائز کنٹینیو کر رہے کے گا، انشاءاللہ یہ تب تک کنٹینیو رہے گا جب تک یہاں پہ بولنے والے موجود رہیں گے. دیر از نو لمیٹیشن ہے رضوان بھائی. اچھا چلیں بنڈل آف تھینکس، پھر تو اچھی بات ہے. تو وہ سٹارٹ میں نے کیا اپنا کیریئر میٹرک سے، میں سٹارٹ کر دیتا ہوں. میٹرک کے اندر الحمدللہ ٹاپ پوزیشن ان دا بورڈ میری تھی ادھر لاہور بورڈ کے اندر جو میں نے میٹرک کیا. تو مطلب جب میٹرک کیا تو کافی زیادہ بینرز لگ گئے پورے شہر کے اندر، اور کافی زیادہ فیم ملی، میرے پیرنٹس کو عزت ملی، اللہ کا شکر ہے پیرنٹس اور ٹیچرز کی دعاؤں کا نتیجہ تھا. اس کے بعد پھر میں نے ایف ایس سی کی. ایف ایس سی کے اندر وہ کنسسٹنسی یا ہارڈ ورک سے میں نہیں کام کر سکا جس طرح میٹرک کے اندر ہوتا ہے. مینز دیٹ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک اسٹوڈنٹ کے اچھے مارکس آ جاتے ہیں، یا فرسٹ سیمسٹر کے اندر آپ لوگوں کی جی پی آ جاتی ہے 4/4، تو سیکنڈ کے اندر آپ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہو. آپ کہتے ہو جی کہ مطلب وی اور آل، ہم سب کچھ ہیں اور ہمارے سے کچھ اوپر نہیں ہے. تو وہ پہلا اوور کانفیڈنٹ میں ہو گیا مطلب ایف ایس سی میں، اور اس اوور کانفیڈنٹ کا ریزلٹ بھی بہت عجیب سا ملا. پھر خیر اپنے آپ کو سنبھالا، میڈیکل میں میرا نہ ہو سکا. اس کے بعد میں نے بی ایس سی کی سرگودا یونیورسٹی سے، تو وہ اس میں کچھ اپنے آپ کو سنبھالا. اس کے بعد فائنلی وین آئی ریچ دا جی سی یونیورسٹی فیصل آباد ان 2018، تو دین آئی ریئلائز دیٹ واٹ آئی ایم ڈوئنگ ود مائی لائف. کیونکہ جب میں لوگوں کو دیکھتا تھا کہ یار ان کی لائف سکسیس سٹوریز میں سنتا تھا، تو پھر مجھے اپنے آپ کے اوپر ریپینٹ ہوا کہ میں نے کہا یار میں اپنے ساتھ مطلب کیا کر رہا ہوں، کہ ایک فلی ٹاپ پوزیشن ہولڈر ان دا میٹرک اینڈ دین ڈاؤن ان دا ایف ایس سی اینڈ دین ڈاؤن ان دا بی ایس سی. دین آئی ڈیسائیڈیڈ ٹو گو ٹو دا پیک. تو پھر میں نے ایم ایس سی کے اندر جب میں آیا تو میں یہی ایم لے کے آیا تھا کہ یار اب اپنا علاقہ چھوڑ کے آ گئے ہوں تو اب کچھ نہ کچھ بن کے جانا ہے، تو بغیر بنے نہیں جانا. میرے بڑے بھائی ہیں وہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ یونیورسٹی ایک دھوکہ ہے، جس طرح ایک خواب ہے. میں یونیورسٹی کو ایک خواب سے لنک کروں گا، اور وہ خواب وہ ہوتا ہے جو بہت زیادہ حسین ہوتا ہے، جس میں انسان مختلف ملکوں میں پھر رہا ہوتا ہے، نیچے گاڑیاں ہوتی ہیں، لیموزین ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا سوچ رہا ہوتا ہے. ابھی میں ہوتا ہے نا یہ اکثر گاڑیاں خواب جو میں آ ہے، جاتا یہ گاڑیاں جو ہے آپ یہاں پہ مجھے سمجھ میں آ گیا آپ کیا یوز کر رہے ہیں. رضوان بھائی میں یہاں پہ ایک بات بتاتا چلو اپنے ویورز کو بھی. میرے ایک کلاس فیلو ہیں، ان کا نام سبت الحسن شاہ ہے، تو ہم انہیں شادی کہہ کے پکارتے ہیں. تو وہ شادی کہتے ہیں ہمیں یار یہاں پہ نا بچ کے گزرا کرو، یہاں پہ ایسی گاڑیاں ہیں جو آپ کو جہنم میں لے کے جاتی ہیں. اور کہتے تھے بعض گاڑیاں تو وہ جو ہے ایک ویگن کی حیثیت رکھتی ہیں کہ وہ 15-20 سواریوں کو جہنم میں لے کے جاتی ہیں. بالکل بالکل. کئی تو بس کی 74 to 70 کینڈیڈیٹس کو بھی جہنم میں لے کے جاتی ہیں. تو وہ ساری سچویشنز تھیں جو مطلب میرے سامنے تھیں. تو یونیورسٹی میں کہہ رہا تھا ایک دھوکہ ہوتا ہے، ایک انسان کو پریکٹیکل لائف اور یونیورسٹی لائف بہت ڈفرینٹ ہوتے ہیں. کیونکہ یہ بات میں نے تب ریئلائز کی جب میں یونیورسٹی لائف میری ختم ہوئی. پھر میں ایم ایس سی میں چلا گیا، تو ایم ایس سی میں الحمدللہ کلاس میں ٹاپ پوزیشنز میں رہا. بڑی اچھی سی جی پی اے کے ساتھ میں نے اپنا پوسٹ گریجویٹ جو وہ کمپلیٹ کی. دین اس کے بعد سب سے جو مشکل ترین وقت میرے پہ آیا، ہر انسان پہ آتا ہے، اس میں سب سے پہلے میں اپنا سٹارٹ کروں گا میں اپنا کیریئر کیسے میں نے سٹارٹ کیا. تو کیریئر نعمان بھائی میں نے اپنا سٹارٹ کر دیا تھا مطلب ایف ایس سی کے بعد. اکثر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ایف ایس سی میں ماں باپ کے لاڈلے ہوتے ہیں، بی ایس سی میں یا نہیں پڑھا رہے. میں نے اپنا ایف ایس سی کے بعد ہی سٹارٹ کر دیا تھا، اور جو میری فرسٹ پے تھی تو وہ مجھے ملی 5000. یہ میں بات کر رہا ہوں 2014 کی آئی تھنک سو کے 2014 کی. اور جب مجھے 5000 وہ پے ملی تو میرے لیے وہ اتنے زیادہ تھے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے ایک بندہ پاکٹ منی پہ پال رہا ہو اپنے پیرنٹس کی 50 100 مطلب 50 دے دیا 100 دے دیا ڈیلی بیسس پہ، اسے مہینے بعد اچانک سے 5000 مل جائے، وہ تو کہے گا میں نے پتہ نہیں کتنا بڑا مارکا سر کر لیا. اور میں اس لیے بہت آپ زیادہ خوش. میں نے وہ ایف ایس سی میں جو ہے یو اسٹارٹڈ تھنکنگ دیٹ یو آر آل. ہاں جی بالکل، وہ بس وہ غلط فہمی ہو جاتی ہے نا اسٹوڈنٹس کی. اصل میں ایف ایس سی بی ایس سی میں عمر ایسی ہوتی ہے کہ انسان یہی سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں دنیا کو مطلب دنیا کو چلا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اسے یہ نہیں پتا ہوتا کہ یار آپ کی کوئی بھی حیثیت نہیں ہے. تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہوتی ہے انسان کی یونیورسٹی لائف میں رہ کے، کالج لائف میں رہ کے، جی میری کلاس میرے دم سے ہے، یا
میرے ٹیچر میں نہیں آؤں گا تو انہیں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لیکن الٹیمیٹلی وہ اپنا نقصان کر رہا ہوتا ہے. تو وہاں سے میں نے اپنا مطلب جرنی سٹارٹ کیا. پھر آگے بی ایس سی میں، پھر ایم ایس سی میں جب میں مطلب آیا، میں نے ریئلائز کیا کہ یار نہیں، اب کچھ چینج کرنا چاہیے. یہ سوسائٹی مطلب وہ ان لوگوں کو ہی سلام کرتی ہے جو ہائی اچیورز ہیں، جو ہائی آفیشلز ہیں، ہائی پوسٹ پہ لگے ہوئے ہیں. تو نارمل جو پیپلز ہوتے ہیں، لوگ اپنے رشتہ دار ہی شادی کے بعد یا اپنے سگے بہن بھائی ہی یا باقی جس طرح ہم سوسائٹیز کے اندر آبزرو کرتے ہیں تو وہ سائڈ پہ چلے جاتے ہیں. یا آپ نے بھی دیکھا ہوگا. ایگزیکٹلی. تو نعمان بھائی، جب ایم ایس سی میری کمپلیٹ ہوئی تو یہ بہت، میں ایک دل خراش واقعہ آپ کو سنانے جا رہا ہوں، جو مطلب میں جب بھی فیل کرتا ہوں تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یار مطلب اتنی اچھی پوسٹ پہ اس ٹائم میں بیٹھا ہوا ہوں. میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہ میں نے بڑی دفعہ واقعہ سنایا ہوا ہے. ایم ایس سی ہو گئی، فیملی کا پریشر. مجھے بڑے بھائی کہا کرتے تھے کہ یار یہ جب تمہاری اس خواب سے آنکھ کھلے گی نا، پھر پریکٹیکل لائف میں پھر آپ کو پتہ چلے گا اصل لائف کیا ہے. یقین کر دیں، یونیورسٹی کے اندر میرے ساتھ، تو میں کیونکہ اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں گا، میں یہی سمجھتا تھا کہ یار ایم ایس سی کی میں ڈگری کر لی ہے، میری جاب پڑی ہوئی ہے مارکیٹ کے اندر. میں جاؤں گا، میں سی وی دوں گا، جی میں جی سی سے گریجویٹ ہوں اور مجھے جاب دے دے. میں تو یہی سمجھتا تھا. لیکن وہ جیسے ہی میرا خواب یونیورسٹی کا ٹوٹا، مطلب یونیورسٹی سے میری ڈگری کمپلیٹ ہوئی اور سی جی پی اے بھی بہت اچھی، تو میں پتہ نہیں ایک گھمنڈ میں تھا یا اس میں تھا کہ یار بس جہاں بھی جاؤں گا نا کالج میں، انہوں نے کہنا ہے جی آ جائیں سر آ جائیں، آپ آج ہی لیکچرر سلیکٹ ہو گئے ہیں. تو صحیح. جب میں نے مختلف انسٹیٹیوٹس کو وزٹ کیا، پہلے میں نے جا کے ادھر وزٹ کیا کینال روڈ پہ، میں نے نعمان بھائی تقریباً 40، مجھے کچھ آپ کو پتہ ہی ہے، عثمان پہ یاد آ رہا ہے، مجھے کچھ یاد آ رہا ہے کہ ہم نے اکٹھے وزٹ کیا تھا. اکٹھے وزٹ کیا تھا. میں وہی کہہ رہا ہوں. میں نے اس میں کیا کیا جی، میں نے 40 سی ویز، 40 پیج سی وی کے میں نے بنوا لیے 40 جگہ. وہ میں نے 40 جگہ سی وی ڈراپ کی، اور 30 ٹو 37 یا 35 اف آئی ایم ناٹ رانگ انسٹیٹیوٹس نے کہہ دیا کہ ہمارے پاس کوئی ویکینسی نہیں ہے. اب ظاہری سی صحیح. بات ہے، ایک بندہ فریش گریجویٹ نکلے، اچھی سی جی پی اے ہے، چلے سی جی پی اے گندی ہو تو پھر بندہ کہے جی نوکری نہیں مل رہی. تو اللہ کا شکر ہے سی جی پی اے بھی اللہ نے ٹھیک دے دی تھی. لیکن اس کے بعد بھی لوگ مطلب سی وی لے کے گیٹ میں انٹر نہ ہونے دیں یا ایڈمنسٹریشن سے نہ ملنے دیں، اس قسم کے بیہیویئر بڑا ڈسہارٹ ہوا میں. اور میں ایک اسکول میں گیا، ایجوکیٹر کینال روڈ پہ ہے، تو وہاں میں گیا تو انہوں نے خیر ہمیں آدھا گھنٹہ باہر بٹھایا. پھر انہوں نے کہا جی آ جائیں اندر. میں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی ہم اپنی ہائیسٹ سیلری مطلب جو دے رہے ہیں وہ ہم آپ کو 10 to 12,000 دیں گے. تو مطلب ایک ایم ایس سی بندہ، اسے آپ 12,000 کے آفر کر رہے ہیں. میرا وہاں سے دل ٹوٹ گیا. میں نے کہا یار اتنا خرچہ تو ہم لوگ منتھلی یا ویکلی کر جاتے ہیں، ہاسٹل کا ملا کے، کھانے کا ملا کے، تو میں پورا وہاں مطلب یہاں آیا جایا کروں گا. صرف یہی لوگ کر رہے ہیں. جتنے بھی یہ پرائیویٹ سیکٹرز ہیں، چھوٹے چھوٹے اسکول، یہ مطلب استحصال کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کا، انکم اچھی نہیں دیتے، کیونکہ وہاں پہ انہیں لاٹ آف نمبر آف فریش گریجویٹس مل رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے پھر ان کے نخرے بھی ہائی ہو جاتے ہیں. پھر میں ایک اور اسکول کے اندر گیا، وہاں انہوں نے کہا جی ہم تو اپنی ہائیسٹ جو ہماری ہائی فیکلٹی ہے سینئر اسے ہم 12,000 دے رہے ہیں، آپ تو پھر فریش گریجویٹ ہیں. میں وہاں سے بھی ڈس اپوائنٹ ہو کے واپس آ گیا. خیر 40 جگہ پہ میں نے گن گن کے آئی تھنک سو کے وہاں پہ میں نے سی ویز ڈراپ کی. تو منہ سے کہنا آسان ہے 40 جگہوں پہ جانا، ویسے انسان کہہ دیتا ہے میں نے 40 کی، لیکن جب 40 بندہ ڈراپ کر رہا ہوتا ہے تو جاب نہ مل رہی ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے. خیر مایوس ہو کے میں مطلب گھر آ گیا. میں نے کہا یار کوئی جاب شاپ نہیں ہے. وہ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ اللہ سے دعا کی مجھے، میں نے سی وی، میں اپنے فرینڈ کے ساتھ گیا پنجاب کالج میں، اس کا تھا ڈیمو تھا، اس نے مجھے اٹھایا. میں ان ڈیز میں فارغ ہی ہوتا تھا، 2018 کی میں بات کر رہا ہوں. تو ان ڈیز میں فارغ ہوتا تھا، تو اس نے کہا چلو یار میری ڈیمو ہے تو آپ مطلب چلیں میرے ساتھ. میں نے کہا چلے ٹھیک ہے. میں سویا ہوا تھا، اس نے مجھے اٹھایا، ہم لوگوں کاڑا چلے گئے ڈسٹرکٹ میں. تو میں نے وہاں جا کہا کہ سر میری بھی ڈیمو لے لیں، میں نے بھی ایم ایس سی کی. اس نے کہا جی یوں کرائٹیریا نہیں ہے، ہم لوگ پہلے سی وی لیتے ہیں پھر مطلب ڈیمو وغیرہ لیتے ہیں. میں نے کہا چلے ٹھیک ہے. خیر 7 to 8 کینڈیڈیٹ کے جتنے بھی تھے اس دن آئے ہوئے تھے، ان ساروں کو انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. اب یہ لائف کا جو تھا وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا، جو میں اسٹوڈنٹ سے یا ویور سے شیئر کرنا چاہوں گا جی جی. کہ اپنی زندگی کے اندر صرف 3 باتیں آپ لوگ اگر لے آئیں تو وہ آپ ہمیشہ سکسیس کے پاتھ پہ چلے جائیں گے. پہلے نمبر پہ ہارڈ ورک. آپ اپنی ہارڈ ورک کریں.
یہ ہارڈ ورک کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں نے ایک نائٹ اسٹڈی کر لی ہے، پوری رات میں سویا نہیں ہوں، اگلے دن میں سویا نہیں ہوں، مسلسل 3 دن سے جاگ رہا ہوں، یہ ہارڈ ورک نہیں ہوتی. یہ انسان کا ہوتا ہے اوور برڈنائز کرنا اپنے آپ کو. ہارڈ ورک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کانٹینیوسلی ایک چیز کو کرتے چلے جائیں. مثال کے طور پہ آپ نے 2 گھنٹے کی روٹین بنا لی، اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیا، تو آپ اسے کنسسٹینسی کے ساتھ اگر لے کے چلیں گے تھرو آؤٹ دا منتھ، تھرو آؤٹ دا ایئر، تھرو آؤٹ دا لانگ پیریڈ، تو اسے ہم ہارڈ ورک کہیں گے. سیکنڈ نمبر پہ کنسسٹینسی کی میں بات کروں گا، اسٹڈنس جسے کہہ دیتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں نے مسلسل لگے رہنا ہوتا ہے. جس طرح کیڑی ہوتی ہے وہ اپنے سے 10 گنا بھاری وزن اپنے اوپر اٹھا لیتی ہے لیکن وہ گرتی نہیں ہے. کیا ہوتا ہے؟ کیا اسے بات. بلیف ہوتا ہے خدا کے اوپر کہ میں مطلب یہ وزن اٹھا رہی ہوں تو اس مالک نے مجھے طاقت دی ہوئی ہے. تو سیکنڈ تھنگ جو آپ نے یاد رکھنی ہے وہ ہوتی ہے کنسسٹینسی. مطلب جو آپ ہارڈ ورک کر رہے ہیں وہ کنسسٹنٹ ہو کے کریں. یہ نہ ہو کہ اوور نائٹ اسٹڈی کریں، اگلا دن سوئیں، اس سے اگلا دن سوئیں، پھر اوور نائٹ اسٹڈی کریں. تو دیٹ از ناٹ دا کنسسٹینسی. تھرڈ تھنگ ہوتی ہے بلیف ان گاڈ. اللہ تعالیٰ پہ آپ بھروسہ کریں. جس بندے کے اندر یہ 3 چیزیں ہارڈ ورک، کنسسٹینسی اینڈ بلیف ان گوڈ آ جاتا ہے، تو میں کہتا ہوں دنیا کی وہ کوئی بھی چیز سر کرنا چاہ رہا ہے، وہ کوئی بھی چیز کراس کرنا چاہ رہا ہے، کوئی بھی اس کا لائف کا ایم ہے، واٹ ایور ہز ایمبیشن، تو اللہ تعالیٰ اسے لازمی وہ اس کا ایمبیشن پورا کر دیتا ہے. تو یہ وہ باتیں ہیں جو ہم اگر اپنی لائف کے اندر سمپل سا، میری لائف کا تو یہی رول ہے، مطلب 3 باتیں اپنی یہ لائف کے اندر لیں تو وہ دن دور نہیں ہے کہ آپ ان ہائی اچیورز میں ہوں گے، ان سٹارز میں ہوں گے جنہیں دنیا یوں دیکھ رہی ہوتی ہے آنکھیں اٹھا کے. اور اس کی ایگزامپل میں نعمان بھائی آپ کو یوں دیتا ہوں. ہمارے اکثر دیکھا ہوگا ہم روڈ پہ جا رہے ہوتے ہیں، 5 5 منٹ پہلے ٹریفک بلاک کر دی جاتی ہے، کہا جاتا ہے کہ اے ایس پی صاحب آ رہے ہیں جی، ڈی ایس پی صاحب آ رہے ہیں جی، اے سی صاحب آ رہے ہیں. They are the humans and we are also human. We are not the animals. اگر ان کے لیے آپ لوگ ٹریفک روک سکتے ہیں تو ہمیں وہیں سے لیسن سیکھ لینا چاہیے کہ یار they are the humans, we are the humans. Then what is difference between we and them? ہمارے اور ان کے درمیان میں ڈفرنس کیا ہے؟ پھر ڈفرنس آ جاتا ہے وہی 3 باتوں کا کہ ان لوگوں نے محنت کی ہوتی ہے نائس، مطلب ایک خاص وقت پہ جو ان کا جی، جی جی. تو ایک خاص وقت پہ انہوں نے محنت کی ہوتی ہے تو پھر خدا انہیں بالکل ریوارڈ دے دیتا ہے. تو ہم لوگ دیکھ تو رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ بندہ گاڑی میں جا رہا ہے گورنمنٹ کی، اس کے پیچھے سیکورٹی ہے، اس کے پیچھے اتنے گارڈز ہیں، لیکن یار آپ یہ تو دیکھو نا اس نے کتنی راتیں اپنی ضائع کی ہیں. آپ لوگ راتوں کو سو رہے ہیں، آپ راتوں کو فیس بک یوز کر رہے ہوتے ہیں، آپ راتوں کو واٹس ایپ یوز کر رہے ہوتے ہیں، انسٹا ٹویٹر یوز کر رہے ہوتے ہیں. آئی تھنک دیر از انٹرنیٹ پرابلم. جی وہ ہمارے ساتھ ہیں، وہ ہمیں 3 جو ہے کیز بتا رہے ہیں سکسیس. کنیکٹیوٹی پرابلم ہو گیا تھا. جی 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 انٹرنیٹ اب کنیکشن پرابلم کی وجہ سے آواز آ آواز. رہی ہے نعمان بھائی جی جی آپ کو؟ اب آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے. جی رضوان بھائی آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے، آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی کنیکٹیوٹی پرابلم ہو گیا تھا. آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی اب آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے. لیٹس کنٹینیو. اچھا اچھا جی. تو میں وہ بات کر رہا تھا کہ ہم لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں یار وہ اتنے بڑے بڑے آفیسر تھے، لیکن آپ یہ دیکھا کریں ان کے پیچھے دعائیں کتنی ہوتی ہیں، ان کے پیچھے اسٹرگل کتنی ہوتی ہیں. ہم لوگ بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ یار وہ اوور نائٹ اسٹڈی کر کے پاس ہو گئے، تو دیٹس ناٹ دا کیس. یہ ایسا نہیں ہوتا. اب یہ دیکھیں اس کے پیچھے کنسسٹینسی کتنی ہے، اس کی ہارڈ ورک کتنی ہے. تو ویسے ہی اگر آپ اپنے آپ کو کنسسٹنٹ اور ہارڈ ورک کریں گے تب جا کے آپ کا یہ مقدر بن جائے گی سکسیس. تو یہ میری لائف کی اسٹوری تھی نعمان بھائی. تو وہ وہاں پہ بات ایک رہ گئی تھی کہ اچھا وہ انٹرویو میں وہاں سے بات کہاں سے کہاں نکل گئی پتہ نہیں چلتا. اصل میں ہمارے لیکچررز کا یہی مسئلہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کر کے نا کہاں کی بات ہوتی ہے کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں. تو
تو یہ پھر میں گیا انٹرویو میں، خیر وہاں پہ 8 لوگوں نے ڈیمو دی، وہاں پہ الحمدللہ پھر میری سلیکشن ہو گئی. دین پھر 1 سال میں نے یہاں پہ کام کیا. اس کے بعد میری یونیورسٹی میں ایز اے لیکچرر میری اپائنٹمنٹ ہو گئی، انہوں نے مجھے یونیورسٹی ادھر میں فارورڈ کر دیا. تو اب الحمدللہ اب بہت زبردست چل رہا ہے، اور یونیورسٹی کی کلاسز آج کل آن لائن چل رہی ہیں، تو وہاں پہ پڑھا رہا ہوں میں. تو یہ میری لائف کی کچھ سٹوری تھی. اب آپ اپنے کوسچننگ سیشن کے اوپر آ جائیں. دیٹ از ٹو مچ انسپائریشنل رضوان بھائی. بہت زیادہ جو ہے نا آپ جیسے کہہ لیں کہ ہمیں سیکھنے کو مل رہا ہے کہ آپ نے اتنے سارے ہمارے ساتھ آئیڈیاز شیئر کیے ہیں کہ کس طریقے سے انسان جو ہے وہ پرابلم فیس کرتا ہے اس کی لائف میں. فال اینڈ ڈاؤن جو ہے نا، اپس اینڈ فال جو ہے یہ آتے رہتے ہیں، انسان کی زندگی کا حصہ ہیں. اور انسان کو جو ہے انہیں بیریئرز نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ میں تو کہتا ہوں فیلئر از دا فرسٹ اسٹیپ ٹو دا سکسیس. کہ آپ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا، یہ جو ناکامی ہے اسی کو فرسٹ اسٹیپ سمجھیں. اگر ناکام ہی نہیں ہوں گے تو یار آپ سیکھیں گے کیسے؟ آپ تو سیکھ ہی نہیں سکتے. ناکامی کو تو آپ اپنا موشن سمجھیں کہ وہ آپ کو سکھانے آئی ہے، آپ کو اپرچونیٹی دینے آئی ہے. یہ جو مسائل ہیں یہی تو آپ کے لیے اپرچونیٹی ہیں. اگر دیکھیں نا ہمارے پاس یہ مسائل نہ ہوتے، اگر ہمارے پاس ٹرانسپورٹ کا مسئلہ نہ ہوتا، اگر ہم اسے اس طرح کے مسائل کا سامنا نہ کرتے تو آج ہمارے پاس اچھی اچھی جو ہے گاڑیاں نہ آتی. اگر ہمارے پاس کمیونیکیشن کے جو ہے پرابلم نہ ہوتے تو آج ہمارے پاس انٹرنیٹ ٹیلی فون نہ آتا. تو میرے خیال سے یہ جو مسائل ہیں یہ ہمیں لے کے جاتے ہیں اس چیز کی جانب جو آگے جو ہے ہمیں راحت دیتی ہے، جو آگے ہمیں سکون دیتی ہے. تو میں ویورز کو بتاتا چلوں کہ لرننگ اچھی اسی طریقے سے ہوتی ہے جو سنیں وہ ساتھ بولیں بھی. تو انہی چیزوں کو ری انفورس بھی کرتے جائیں. اگر آپ ہمارے ساتھ ایگری کرتے ہیں، یہ جو رضوان بھائی ہمارے ساتھ پوائنٹس شیئر کر رہے ہیں، انہی پوائنٹس کو آپ ہمارے ساتھ ری انفورس کرتے جائیں اور کمنٹ سیکشن میں یہی ہمیں بتاتے جائیں اگر آپ ایگری کرتے ہیں. اور اگر آپ ہمیں جوائن کرنا چاہتے ہیں لائیو، آئی ہیو شیئرڈ یو دا لنک دیٹ از ان دا اسکرین. اگر آپ اسکرین پہ دیکھ سکیں تو یہ میں نے لنک شیئر کیا ہے، آپ ہمیں لائیو جوائن کر سکتے ہیں. اینڈ تھینک یو سو مچ فار یور لو، فار یور وشیز، فار یور کمپلیمنٹس. بہت سے جو ہے کمپلیمنٹس مجھے ریسیو ہو رہے ہیں جن میں خان لگاری جو ہے شامل ہے. تھینک یو سو مچ. اور ہمارے ساتھ عامر نذیر پتافی صاحب موجود ہیں. عامر نذیر بہت شکریہ. افتخار احمد خان تھینک یو سو مچ. سر محمد عویز صاحب بہت شکریہ، مجھے آپ کے کمنٹس مل رہے ہیں، جزاک اللہ. سو a lot of persons are sharing their love with us. رضوان بھائی ہمیں بہت سارے دوستوں کا جو پیار جو ہے وہ ریسیو ہو رہا ہے. تو ابھی ہم اپنی جی بات جی، کو بہت آگے بڑھاتے ہیں. شکریہ ان سارے ویورز کا. جی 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 thank you. تو اسی کے بعد ہم آگے بات اپنے سٹارٹ کرتے ہیں کہ آپ نے جو ہے ٹیچنگ سٹارٹ کی تھی اور آپ نے ٹیچنگ سے کافی کچھ سیکھا بھی. لیکن مجھے یہ جو ہے ایک سسپینس ہے اور ویورز کو بھی ہوگا کہ کیا وہ وجہ تھی کہ آپ نے انٹیلیجنس بیورو اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو نہیں چوز کیا اور ٹیچنگ کو جو ہے ترجیح دی؟ اس کی کیا وجہ تھی؟ یہ نعمان بھائی 2018 کی بات ہے، جب میری ایم ایس سی کنٹینیو تھی جی سی یونیورسٹی، بلکہ ایم ایس سی میری آئی تھنک سو کے لاسٹ سیمسٹر چل رہا تھا. تو میری جاب ہو گئی تھی، مطلب مجھے کال لیٹر ادھر سے آ گیا تھا انٹیلیجنس بیورو کی طرف سے، سیٹس آئی تھیں. اور آئی تھنک سو کہ میں اپنے سٹی کے اندر صرف ایک واحد شخص تھا جسے وہ کال لیٹر آیا تھا. کیونکہ یہ جو جاب ہوتی ہے کافی زیادہ ہاں جی، کیونکہ ڈاک خانے میں جو پوسٹ آفس تھا، مجھے وہاں سے پتہ چلا کہ مطلب ایک میرا ہی لیٹر آیا ہے. تو میں نے وہاں سے پریڈکٹ کیا کہ مطلب آئی ایم اونلی ان دا سٹی، لیکن کافی زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں ہماری سٹی کے. تو آل وار ریجیکٹڈ اینڈ آئی واز سلیکٹڈ بائی دا گریس آف گوڈ. اس میں انسان کا کچھ نہیں ہوتا، بلکہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہی ہوتا ہے. تو اس میں میری ڈگری اس ٹائم چل رہی تھی. تو میرا ایک شروع سے ہی ایم تھا کہ یار مطلب ایک ایسی پوسٹ ہو جس میں میں حلال چیز کماؤں، محنت کروں، حلال چیز کماؤں. تو اللہ تعالیٰ نے پھر مجھے ایسی جگہ پہ لگا دیا جہاں پہ محنت کر کے بچوں کو پڑھا کے حلال چیز کمائی جاتی ہے. جب میں نے وہ پوسٹ جوائن کرنے لگا تو مجھے مختلف قسم کے پیپلز نے یا لوگوں نے مجھے کہا کہ مطلب ہم لوگ بھی سنتے ہیں کہ پولیس کے اندر آپ کو انفیئر مینز کا یوز کرنا ہی پڑتا ہے، چاہے وہ آپ کے آفیسرز آپ سے کروائیں، چاہے آپ کو خود کرنا پڑے، ادروائز آپ سروائیو نہیں کر سکتے. کیونکہ ہمارے محلے کے اندر یہ کہ یہاں پہ پولیس والے ہیں، تو انہوں نے کہا جی اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ کو مطلب زبردستی آپ کے آفیسرز کروائیں گے، آپ کو منتھلی بیسس پہ انہیں کچھ فنڈز دینے پڑتے ہیں. تو میں نے کہا یار اس ذہنی اذیت سے بچنے کے لیے ٹھیک ہے میں ایک آفیسر رینک پہ چلا جاؤں گا انٹیلیجنس بیورو کے اندر. ویسے بھی انسان جب اپنا انٹرو کرواتا ہے کہ جی میں انٹیلیجنس آفیسر ہوں یا انٹیلیجنس بیورو میں آفیسر ہوں، تو ایک اس کی الگ ہی ریپو بنتی ہے. لیکن اس چیز سے بچنے کے لیے کہ یار یہ چیز حرام میں آ جائے گی یا ہمارا مطلب
सोसाइटी में ठीक है एक इज्जत दी जाती है, मैं यहाँ पे इज्जत कमा लूंगा, लेकिन आगे जाके क़यामत वाले दिन वहां मैं जाके क्या जवाब दूंगा कि मैंने ये दो चार पैसों के पीछे और वो जॉब मैंने ज्वाइन कर ली थी। तो कुछ ये सरकमस्टांसिस थे, कुछ और सरकमस्टांसिस हो गए थे जिनकी वजह से मैंने वो जितनी भी जॉब्स थी, जो वाली इंटेलिजेंस वाली थी, उसके बाद मेरी इंटेलिजेंस ऑपरेटर की वो मुझे उन्होंने बुलाया, तो वो भी पुलिस डिपार्टमेंट की थी। तो वो मैंने फिर नुमान भाई रिजेक्ट कर दी। और फिर अल्लाह ने आज उसके बदले, अब उन लोगों की पे जितने भी इंटेलिजेंस की है वो 50-60 थाउजेंड उनकी पे होती है, 70 थाउजेंड होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनसे डबल कमा लेता हूँ। और अल्लाह ने जितना रिस्क लिखा होता है वो क्यों ना इंसान हलाल तरीके से कमा ले। आपका जो रिस्क है उसने आपको तलाश करते हुए आ जाना है, चाहे आप उसे फेयर मीन्स यूज करो चाहे आप उसे अनफेयर मीन्स यूज करो। तो इस वजह से मैंने मतलब वो पोस्ट जो है ना वो रिजेक्ट कर दी थी। वाओ व्हाट अ लवली मैसेज रिजवान भाई यू हैव शेयर्ड विद अस के रिस्क जो होता है वो हम तक पहुंच के रहता है। ये आप पे डिपेंड करता है आप उसे हलाल तरीकों से कमाएं या नाजायज तरीकों से कमाएं, ये बिल्कुल हमारे ऊपर इंसार करता है। सो क्यों ना, अगर वो आना ही हमारे पास है तो क्यों ना उसे अच्छे तरीकों से हासिल कर लें, क्यों ना उसे हलाल तरीके से कमा बिल्कुल लें। सो दैट इज़ अप टू यू। और यही जो है इंसान को इंसान बनाती है ये चीज़, कि आप सबसे पहला जो काम है रिस्क के हिलाल, जो लिखा होता है ना, आप पैसों के ऊपर देखें कि वहां पे लिखा होता है रिस्क हलाल ऐन इबादत है। तो वाकई वो ऐन बिल्कुल इबादत है यार। अगर आपका रिस्क ही हलाल नहीं है तो वो किस काम की आपकी इबादत, वो किस काम की आपकी नमाज रोजा हज ज़कात, किस काम का अगर आप हराम के पैसों से कर रहे हैं। दैट इज फॉर बिल्कुल नथिंग, दैट इज यूजलेस। इंसानियत के लिए जो है ना आप अपना रिस्क हलाल कमाएं, क्योंकि आपने जो है यही जो है जिस्म जिसको आप पाल रहे हैं, आगे इसी जिस्म ने बोलना है, इसी जिस्म ने आपके खिलाफ जो है गवाही देनी है क़यामत वाले दिन। तो क्यों ना उस जिस्म को जो है ना हम हलाल रिस्क पे पालें। तो इसके साथ रिजवान भाई हम आगे जो है आपसे एक कुछ और जानना चाहेंगे, वो ये है कि जो कि हमारा टॉपिक भी है यूनिवर्सिटी टू प्रैक्टिकल लाइफ, कि एक जैसे आप कह रहे थे ख्वाब होती है यूनिवर्सिटी लाइफ, तो इस ख्वाब से हकीकत का जो सफ़र है, जब आदमी की ख्वाब से आंख खुलती है तो इंसान जागता है, तो फिर इंसान को कुछ पछतावा भी होता है यार ये क्या मैं फजूल चीज़ में था। तो क्योंकि वो तो हकीकत होता ही नहीं है। तो क्या वो बिल्कुल। प्रैक्टिकल लाइफ में चैलेंजेस हैं जिनका सामना करना पड़ता है, और किस तरीके से हम जो है उनको फेस कर सकते हैं। इसमें नुमान भाई मैं स्टूडेंट्स को अपने व्यूअर्स को यही कहूँगा कि उस जो एक ब्लाइंड वर्ड है, यूनिवर्सिटी इज़ अ ब्लाइंड वर्ड, ठीक है। ब्लाइंड वर्ड वर्ड एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें आपको कुछ पता नहीं चल रहा होता, कोई कहाँ जा रहा होता है, कोई कहाँ जा रहा होता है, कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं होती। यूनिवर्सिटी में आपको सबसे पहले नंबर पे क्या करना है, आपको ये रियलाइज़ करना है कि यार जो यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स हैं, जो पास हो चुके हैं, वो अब क्या कर रहे हैं? उनसे आप लोग मशवरे लें, उनके इंटरव्यूज सुने। जिस तरह आप फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, मैं पोस्ट ग्रेजुएट मैंने कर ली है, तो हमारे से पूछेंगे यार प्रैक्टिकल लाइफ में आप लोग कर क्या रहे हैं। तो जब हम लोग अपने एक्सपीरियंसेस उनके साथ शेयर करेंगे तो फिर उन्हें रियलाइज होगा कि यार हम मतलब अपने साथ कोई ऐसा गलत काम ना कर लें जो बाद में प्रैक्टिकल लाइफ में हमें नुकसान हो उसका। उसके लिए ये है कि पाकिस्तान में जो बॉटनी जोलॉजी केमिस्ट्री इंग्लिश व्हाट्सोएवर द डिपार्टमेंट्स आर, जो मुख्तलिफ किस्म के डिपार्टमेंट्स हैं, जॉब पाकिस्तान में नहीं रह गई सिवाय कंपटीशन जॉब्स के। आप ये देख लें कि एक बंदा बीए किया होता है, बीकॉम किया होता है, वो सीएसएस का उसे शौक होता है और वो कर जाता है। यहाँ पे एमफिल पीएचडी लोग उनसे सीएसएस नहीं हो रहा होता। असल मकसद ये होता है कि आपको कोई प्रॉपर गाइडेंस चाहिए। यूनिवर्सिटी लाइफ के अंदर आप उन कम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी स्टार्ट कर दें अपने सीनियर्स से पूछ के, या अपने बड़े भाई से, रिलेटिव से, या ऐसे शोज देख के जिनमें मोटिवेशन स्टोरी शेयर की जाती हैं। जैसे माशाल्लाह आपका बहुत ज़बरदस्त शो चल रहा है, एंड आई वाज वेरी इम्प्रेस्ड विद द स्टोरी दैट यू हैव शेयर्ड yesterday of the person that traveled 85 kilometers from the Faisalabad to the Sargoda, and he left the job of the jailer police and selected the education department. तो मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुआ था, मैंने कहा यार वाकई बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है। तो मैं इम्प्रेस हुआ था उनसे बहुत ज़्यादा। इट्स तो सो ये वो काइंड ऑफ। चीज़ें हैं कि हाँ जी, थैंक यू। तो ये वो चीज़ें हैं जो स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी लाइफ के अंदर जहन में रखनी चाहिए कि व्हाट विल बी आवर द फ्यूचर, नेक्स्ट हमारा फ्यूचर क्या होगा। अगर वो चीज़ें ये प्लान करके रखेंगे तब वो सरवाइव कर सकेंगे। अदरवाइज इतना टफ जो अब इरा आ चुका है, इसमें सर्वाइवल बिल्कुल नहीं है। और सर्वाइवल उसका होगा सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ठीक है। डार्विन की एक थ्योरी है कि जो फिटेस्ट
थिंग होगी उसी का सर्वाइवल होगा। तो जो फिटेस्ट नहीं है उसका सर्वाइवल भी नहीं है। एग्जैक्टली रिजवान भाई, आपने बड़ी अच्छी बात की है कि वही बंदा सरवाइव कर सकता है जो यूनिवर्सिटी लाइफ से कुछ सीख के और अपने लिए जो है रोल मॉडल जो है वो सिलेक्ट करे और लोगों को देखे बिल्कुल। कि वो लोग क्या कर रहे हैं और अपने सीनियर्स को देखे, क्योंकि हर मरहले पे आपको रहनुमाई की ज़रूरत होती है। आप जो है ना बिल्कुल। कभी भी जो है ना हर आखिर नहीं हो सकते। हर बंदे को जो है राय लेनी चाहिए, मशवरा लेना चाहिए। जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीम शख्स ने, अजीम हस्ती ने कभी दुनिया में आना नहीं है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अजीम हस्ती वो भी सहाबा कराम से मशवरा लेते थे और वो भी क्या करते थे, उनकी राय लेके जो है आगे फैसला करते थे। अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हर काम जानते थे, हर काम जो है वो बेहतर तरीके से करते थे। तो हमें ये सबक दिया कि आप भी अपनी रहनुमाई के लिए दूसरों से मशवरा लो, दूसरों से आइडियाज़ लो। जब हम दूसरों के से आइडियाज़ लेते हैं, असल में अल्लाह पाक जो है हमें खुद जो है ना हमारे दिल में वो बात डाल देते हैं कि कौन सी चीज़ जो है हमारे लिए बेहतर है। तो हमें चाहिए हम जो है लोगों की ज़िंदगियों का मुताला करें, अजीम लोगों की ज़िंदगियाँ देखें कि वो अजीम बने तो कैसे बने। इसी तरह कहते हैं ना, मुतालिया जो है इंसान को एक अजीम इंसान बनाता है। तो हमें चाहिए हम अपने सीनियर्स को, हम अपने सोसाइटी में उन लोगों को देखें जो सरवाइव कर गया, जो कामयाब हो गए, जिन्होंने जो है एक एग्जाम्पल बनाई, रोल मॉडल जो है सेट किया। तो रिजवान भाई बहुत शुक्रिया कि आपने जो है बड़ा कम्प्रीहेंसिव वे में हमें बताया, हमारे स्टूडेंट्स को और हमारे व्यूअर्स को, कि किस तरीके से जो है वो आगे प्रैक्टिकल लाइफ के लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो इसके साथ आप हमें काइंडली इस बारे में बताइएगा कि आफ्टर completion of degree students start looking for test preparation like PPSC, FPSC, NTS, डिफरेंट जो है जॉब्स के लिए जो है ना स्टूडेंट्स परेशान होते हैं और उसमें काफ़ी मसाइल का सामना आता है। जैसा कि आप जानते हैं कि फ्रेश ग्रेजुएट्स मोस्टली जो है वो फेलियर के जो है सामना उन्हें करना पड़ता है। तो क्या इसकी वजूहत हैं और किस तरीके से जो है वो अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं? इसमें नुमान भाई ये है कि हमारा जितना भी एजुकेशन सिस्टम है या जितनी भी जॉब्स आ रही हैं वो डिमांड करते हैं करंट अफेयर्स एंड जनरल नॉलेज। थर्ड थिंग इज द इंग्लिश। तो वैसे इंग्लिश तो प्राइम थिंग है, लेकिन इसमें दो चीज़ें आपके साथ होनी चाहिए। अब एक फ्रेश ग्रेजुएट निकला है बॉटनी में, जिस तरह मैंने किया, आपने इंग्लिश में किया। अब यहाँ पे मेरे से कोई जनरल नॉलेज का क्वेश्चन कर ले तो मुझे नहीं आएगा, क्योंकि मुझे बॉटनी आती है। आपसे जनरल नॉलेज का कर ले, हो सकता है आपको आ जाए, हो सकता है आपको ना आए। तो यूनिवर्सिटी लाइफ में आप भी पढ़ के आए हैं, मैं भी पढ़ के आया हूँ, हमें नोट्स को क्रैमिंग करने के अलावा कुछ भी नहीं आता। हम लोगों को बॉटनी, जोलॉजी, केमिस्ट्री, इंग्लिश, व्हाट्सएवर अवर फील्ड, उर्दू, हमें उस फील्ड के अलावा कुछ भी नहीं आता। जबकि जितनी भी ये जॉब्स आती हैं, कंपटीशन की जॉब्स आती हैं, कुछ छोटी से छोटी जॉब भी है, उसमें वो डिमांड कर रहे होते हैं करंट अफेयर क्या है, पाकिस्तान अफेयर क्या है, डेली बेसिस पे इंटरनेशनल लेवल पे क्या हो रहा है, डेली बेसिस पे पाकिस्तान में क्या हो रहा है। अब यूनिवर्सिटी के कई ग्रेजुएट्स को तो ये नहीं पता होता वजीर सिंध कौन है, वजीर तालीम कौन है, एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस कौन है, डिफेंस मिनिस्टर कौन है। तो ये स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी नहीं पता होता, और जब इतने आसान क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं तो वो स्टूडेंट्स बिल्कुल फेल हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं उन्हें यही रिकमेंड करूंगा कि अपने आप को उस चीज़ के लिए प्रिपेयर करें। ठीक है, आप लोग अपना कोर्स कर पढ़ें, लेकिन उसके साथ साथ जनरल नॉलेज, पाकिस्तान अफेयर्स, करंट अफेयर ऑफ द वर्ल्ड, आप मुख्तलिफ किस्म के रिसोर्सेज यूज़ करें जिनसे आपको पता चल सके कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, दुनिया में क्या हो रहा है, ताकि जो भी आप यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होकर निकलें तो आप एग्जाम में बैठें और आप टॉप या हाई अचीवर्स के अंदर हो, या आपको मसला ना हो कि यार ये तो कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा ही नहीं हुआ। एग्जैक्टली बिल्कुल रिजवान भाई, हम जो यूनिवर्सिटी लाइफ में होते हैं, जो यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स होते हैं, वो एक्चुअली अपने एक नट शेल में रहते हैं। वो समझते हैं दैट इज़ द होल पार्ट। उन्होंने जो है असल पिक्चर नहीं देखी होती कि सोसाइटी उनसे क्या एक्सपेक्ट कर रही होती है। एंड वट एवर यू आर सेइंग, लाइक वी हैव बीन सबमिटिंग द सीवीज इन डिफरेंट इंस्टीट्यूट लाइक मोर देन 40 से ज़्यादा इदारों में सीवी देने के बाद हमें तब रियलाइज़ हुआ कि हमारे अंदर उन चीज़ों को, अभी स्किल्स को पॉलिश करने की ज़रूरत है। व्हाट द सोसाइटी इज बिल्कुल। एक्सपेक्ट फ्रॉम अस, व्हाट वी नीड टू हैव। और जब वो हम स्किल्स इंप्रूव करेंगे, असल में हम देखें ना, कोई भी इदारा है, वो इदारा नहीं चाहता कि एक ऐसे बंदे को हायर किया जाए कि जो बंदा उनको कोई फ़ायदा ना दे सके, ठीक है।
تو اگر وہ ہمیں ہائر کر لیں 15,000 دیتے ہیں 20,000 دیتے ہیں یا 30,000 دیتے ہیں اور ہم انہیں 30,000 جتنا سرو نہیں کرتے تو وہ کیوں ہمیں ہائر کریں؟ واٹ بینیفٹ وی آر گیونگ دیم؟ ہم کیا دے رہے ہیں انہیں؟ یہ جو ورڈ ہے دنیا کا جو ریلیشن ہے گیو اینڈ ٹیک پالیسی پہ چل رہا ہے کہ کچھ لینا اور کچھ دینے کی جو پالیسی ہے، ہم اگر انہیں سرو کریں گے ان کے ادارے کے لیے کچھ سود مند ثابت ہوں گے فائدہ مند ثابت ہوں گے تو ڈیفینیٹلی دے ول ہائر یو. تو اس کے لیے کیا ہے کہ ہمارے پاس وہ خوبیاں ہوں وہ چیزیں ہوں جو ان کی ڈیمانڈ ہے. ہمارا اسٹوڈنٹ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر یونیورسٹی گریجویٹ کی سی وی کاپی پیسٹ ہوتی ہے ان کی ایک دوسرے سے وہی ملتی جلتی سی وی. میرے خیال میں وہ بندے اپنی یار پہچان ہی نہیں کر پا رہے کہ یار 400 بندہ کی سیم سی وی ہے، یعنی 400 بندے کے پاس کچھ پوٹینشیل ہی نہیں ہے، کچھ نیا ہی نہیں ہے، کچھ ڈفرینٹ نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو وہ ڈیفرینشیٹ ہی نہیں کر پا رہے، اپنے آپ کو ڈیفائن نہیں کر پا رہے کہ ہم ہیں کیا، ہم کیا کچھ خاص اپنے اندر رکھتے ہیں اور اللہ پاک نے ہمیں بنایا ہے تو ہمارے اندر کیا پوٹینشیل ہے. تو میں آج ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں یوسف بشیر قریشی صاحب ایک بہت بڑے کارپوریٹ سیکٹر میں موٹیویشنل اسپیکر ہیں. وہ کہتے ہیں یار کائنات کا عظیم شخص دیکھنا چاہتے ہو؟ سب نے کہا یس وی وانٹ ٹو سی دا گریٹ مین ان دا ورلڈ. تو انہوں نے کہا ہینڈ ریس کرو، ایک میرے ساتھ وعدہ کرو یہ ایکٹیویٹی ہے یہ ریسیپی ہے اگر یہ کرو گے تو کائنات کا عظیم شخص دیکھ پاؤ گے. تو انہوں نے کہا جی بتائیں ہمیں. تو انہوں نے کہا کام یہ کرنا ہے صبح سب نے جلدی اٹھنا ہے. تو سارے حیران یار کائنات کا عظیم شخص دیکھنا ہے صبح سورج تھوڑی دیکھنا ہے. تو انہوں نے کہا اب یہ کرنا ہے صبح صبح جلدی آپ نے جاگنا ہے، آپ نے جو ہے صبح اٹھ کے میرر کے سامنے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے آپ کو دیکھنا ہے. اگر آپ کائنات کا عظیم شخص نہیں دیکھ پاتے تو میرے زبردست. وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ رہے، آپ اپنے آپ کو کسی اور کی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، آپ اپنے آپ کو کسی سے کمپیئر کر رہے ہیں، آپ اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ رہے. کیونکہ کائنات کا عظیم شخص وہی ہے جو آپ کے سامنے وہ آپ خود ہیں جو موجود ہیں. سو یو آر گریٹ، یو ہیو اے لاٹ آف پوٹینشیل ٹو ڈو سم تھنگ. یار کائنات میں 6 ارب انسان ہے تو ہر انسان ایک دوسرے سے مختلف ہے. کیوں مختلف ہے؟ تو اس عظیم اللہ گریٹسٹ نے جو ہے ہر بندے کی کہانی دوسرے سے مختلف لکھی ہے اور ہر بندے کا پوٹینشیل دوسرے سے مختلف کیا ہے. سو رضوان بھائی بہت اچھی باتیں آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں. اسی ساتھ اب ہمیں ان اسٹوڈنٹس کو جو ہے اور ہمیں بھی خاص طور پر بتائیں کہ وہ اسٹوڈنٹس جو یونیورسٹی سے فریش گریجویٹ ہیں اور وہ اپنی اسٹڈی جو ہے کنٹینیو رکھنا چاہتے ہیں بٹ دے ہیو ڈفرنٹ فائنینشیل ایشوز اینڈ they want to have some scholarships. So what kind of opportunities we have in Pakistan and in the abroad countries, so how they can avail and آپ ہمیں اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیجر بتائیں کہ کس طریقے سے ایک یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ جو ہے اسکالرشپ گین کر سکتا ہے اور ابھی اگر اسکالرشپس آئی ہوئی ہیں تو اس کے حوالے سے بھی بریف کر دیں. Okay, Numan bhai. If we talk about the scholarships that are going to take place in the Pakistan and the foreign countries nowadays, ان میں سب سے پہلے نمبر پہ جو آج کل اسکالرشپ آئی ہوئی ہیں وہ میں دیکھ رہا تھا چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ. تو سی ایس سی اسے لنک ہوتا ہے، سی ایس سی چائنا لکھتے ہیں گوگل کے اوپر، چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ ہوتی ہیں یا چائنا اسکالرشپ کونسل اسے یوں لکھ دیتے ہیں گوگل کے اوپر CSC.com. وہ جب آپ لکھیں گے تو سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے جو موسٹ امپورٹنٹ اینڈ دا پرائم اینڈ بیسک تھنگ از دیٹ آپ اپنا ڈپارٹمنٹ دیکھیں، آپ کس ڈپارٹمنٹ کے. لیٹس سپوز آپ انگلش کے ہیں تو آپ مختلف قسم کے جس ملک میں جانا چاہ رہے ہیں وہ ملک کی یونیورسٹیز کا گوگل کریں. آپ لیٹس سپوز آپ جانا چاہ رہے ہیں سعودی عربیہ میں جانا چاہ رہے ہیں، وہاں پہ انگلش کی یونیورسٹی ہے، طائف یونیورسٹی ہے، کنگ فہد یونیورسٹی ہے، السعودیہ یونیورسٹی ہے، اینڈ ڈفرینٹ یونیورسٹیز ہیں جن میں انگلش کے بڑے زبردست پروگرامس کروائے جا رہے ہیں. تو جی رضوان بھائی اچھا میں نے ساتھ اسکرین بھی شیئر کر ٹھیک ہے، دیا ہے ویورز کو دکھانے کے لیے کہ یہ سی ایس سی اگر لکھیں تو یہ سب سے پہلے جو ہے ویب سائٹ واقعی بالکل وہ سی ایس سی اسکالرشپس آ گئی ہیں نا نعمان بھائی، یہ آپ کے سامنے کھل گئی ہیں. جی تو یہاں پہ اب لیٹس سپوز میں سعودی عربیہ کی ایگزامپل دے رہا تھا، کنگ فہد یونیورسٹی. آپ دیکھیں وہاں پہ یہ ڈپارٹمنٹ سب سے پہلے آپ ملک ڈیسائیڈ کریں میں نے کس ملک میں جانا ہے، اس کے بعد اب وہ دیکھیں اس ملک کی یونیورسٹیز کون کون سی ہیں. یونیورسٹیز کے اندر پھر آپ تھرڈ تھنگ دیکھیں کہ اس میں جو میں کورس کرنا چاہ رہا ہوں، میں میرا جو ڈیزائرڈ کورس ہے، میرا سلیکٹڈ کورس ہے، آیا کہ وہ کروا رہے ہیں یا نہیں. تو صحیح جب آپ وہ لیٹس سپوز سعودی عربیہ کے اندر کنگ فہد یونیورسٹی ہے وہ کورس کروا رہی ہے انگلش کا، آپ وہاں پہ
4th नंबर पे जाके अप्रोच करें प्रोफेसर्स लिस्ट ऑफ इंग्लिश डिपार्टमेंट ऑफ यूनिवर्सिटी ऑफ ताइफ, ठीक है। सही। वो प्रोफेसर लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, आप उनसे कांटेक्ट करें। उनमें एक रेफरेंस लेटर जिस तरह की एप्लीकेशन होती है वो आप लिखें कि सर वी वांट टू परस्यूड आवर रिसर्च और आवर एमफिल डिग्री और द मास्टर डिग्री फ्रॉम योर यूनिवर्सिटी एंड आई वांट टू चूज यू एज अ सुपरवाइजर। आप उसे मैसेज कर दें, वो पूछेगा आपकी एक्सपर्टीज क्या है, आप किस बेस पे आना चाह रहे हैं। उसे अपना बयान करें कि सर मैं रिसर्च करना चाह रहा हूँ और रिसर्च के अंदर मैं अपने मुल्क का नाम रोशन करना चाह रहा हूँ, मेरी ये एक्सपर्टीज हैं, मुझे इन इन चीज़ों पे कमांड है और मैंने आपको ही बेस्ट प्रोफेसर समझा है, काइंडली आप मुझे एक्सेप्टेंस लेटर दे दें। जब वो प्रोफेसर आपको एक्सेप्टेंस लेटर दे देगा, आपने जब भी वो स्कॉलरशिप आएंगी, मुख्तलिफ किस्म की फेसबुक के ऊपर HEC की साइट्स हैं, वहाँ पे जाके आप विजिट कर सकते हैं। आएंगी तो आपने क्या करना है, वो एक्सेप्टेंस लेटर जो आपको उस प्रोफेसर ने दिया होगा वो आप उस यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर देंगे। और जब आप उस यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाई कर देंगे तो फिर विद इन 2 to 3 मंथ्स आपको वो बता देंगे कि आपका स्कॉलरशिप आया है या नहीं। उस ये इसका क्राइटेरिया है सिलेक्ट करने का। आई अगेन रिपीट, सबसे पहले आपने मुल्क डिसाइड करना है किस कंट्री के अंदर जाना है। सेकेंडली आपने प्रोग्राम उस मुल्क की यूनिवर्सिटीज़ देखनी है, जिस तरह हमारे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ बड़ी बड़ी पंजाब यूनिवर्सिटी, कायद अदब यूनिवर्सिटी, GC यूनिवर्सिटी, फैसलाबाद एंड लाहौर पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ हैं। फिर मैं क्या करूँगा, मैं उन यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर को लिंक करूँगा जो मेरे रिलेटेड डिपार्टमेंट के हैं। तो उसके बाद जो है मैं उनसे कॉन्टैक्ट करूँगा, रेफरेंस लेटर लूँगा और जब भी वो यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप अनाउंस करेगी मैं वहाँ पे अप्लाई करके अब्रॉड चला जाऊँगा। सेकंड नंबर पे चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप करंटली वर्किंग है नियरली अबाउट 20,000 पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, उनके पास वाह। चांस होता है कि वहाँ पे जा सकें। मसला ये है कि हमें गाइड करने वाला कोई नहीं है। और रोमान भाई मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरे जितने भी जानने वालों ने अप्लाई किया है ना, उनमें से मोस्टली स्टूडेंट्स जो है मेरे कोलीग्स कह लें, मेरे फेलोज कह लें, मेरे जानने वाले कह लें, तो उनका वो स्कॉलरशिप लग गया है। मसला क्या है, हमें कोई गाइड करने वाला नहीं है, हमें पता नहीं है हमने अप्लाई किस तरह करना है। आजकल मैं ये स्टूडेंट्स को रिकमेंड करूंगा कि चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप आई हुई है, वहाँ पे जाएं, वहाँ पे अप्लाई करें, पूरा एक एक प्रोसीजर लिखा हुआ है। सेकंड आई हुई है स्वीडन गवर्नमेंट स्कॉलरशिप आई हुई है, वहाँ पे जाके अप्लाई करें। HEC की इंडिजिनस स्कॉलरशिप्स, जो गरीब स्टूडेंट्स होते हैं जो अपनी एजुकेशन को परसूट नहीं कर सकते, वो वहाँ पे जाके अप्लाई करें इंडिजिनस स्कॉलरशिप। इसके अलावा कोका कोला स्कॉलरशिप्स होती हैं लोकल जो होती हैं, वो किसी स्टूडेंट को नहीं पता। ये जितनी भी बड़ी बड़ी फार्म्स हैं, हायर हो गई, कोका कोला हो गई, फिलिप्स हो गई, तो ये फंडिंग देती हैं। वो फंडिंग क्या होती है, वो असल में स्कॉलरशिप की फॉर्म में होती है। वहाँ स्टूडेंट्स अप्लाई करें, जितनी बड़ी फर्म्स हैं वो सारी दे रही हैं। उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट स्कॉलरशिप करंटली वर्किंग कर रही है, नीदरलैंड में स्कॉलरशिप्स खुली हुई हैं, कनाडा में स्कॉलरशिप्स खुली हुई हैं। ये आपने करना किस तरह है, जस्ट जाके गूगल पे टाइप करना है कैनेडियन स्कॉलरशिप, स्वीडन स्कॉलरशिप, इंडिजिनस स्कॉलरशिप, CSC scholarship, and other different type of scholarships are available that are students that is easy for students to continue their different type of programs. वाह, ग्रेट थिंग कि सिर्फ जो है गाइडेंस की ज़रूरत है स्टूडेंट्स को, और थोड़ी जो है एफर्ट करने की ज़रूरत है कि इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़, दे हैव अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ इन डिफरेंट कंट्रीज़। तो यहाँ पे आप रिजवान जमील भाई, आप ये जो एक हमारे यहाँ टैबू है, सोशल टैबू, कि हमारे यहाँ एक गलत तस्वर लिया जाता है कि यार मैंने चाइना नहीं जाना, हर बंदा चाइना जा रहा है। हालांकि चाइना के एजुकेशनल सिस्टम को पाकिस्तान से कंपैरिजन किया जाए तो मेरे ख्याल में बनता ही नहीं है हमारा कंपैरिजन कि किस तरह जहाँ की क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है। थोड़ा इस हवाले से बताइएगा कि क्या ये वाकई है कोई चीज़ के चाइना के एजुकेशन सिस्टम को डिग्रेड समझने की। असल में नुमान भाई सबसे बड़ी बात ये है कि जब चाइना के कोई आर्टिकल आता है, मार्केट में कोई चीज़ लेने जाएं तो वो कहे यार एक ये चीज़ जापानी है, ये चीज़ चाइना की है। हम डायरेक्टली कहते हैं नहीं यार चाइना की हमने नहीं लेनी है, ख़राब हो जाएगी, हमें जापानी दो। तो हमारे पाकिस्तानी पीपल्स, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की एक सोच बन चुकी है कि यार चाइना की हर चीज़ ख़राब है। वो चाइना की एजुकेशन ख़राब नहीं है, चाइना का मटेरियल ख़राब हो सकता है। आप देखें जितनी भी वैक्सीन्स होती हैं नई, जितनी भी रिसर्च होती हैं, सारी चाइना के साइंटिस्ट कर रहे हैं, वो कोई और एग्जैक्टली। साइंटिस्ट नहीं कर रहे। तो ये मसला है।
تو ये भी बात देखने की है कि अगर हम ऑब्जर्व करें कि एक सुई से लेकर एक सैटेलाइट तक जो है वो चाइना ने बनाया है, चाइना और ने, बिल्कुल। पाकिस्तान के पास जो सैटेलाइट है वो भी पाकिस्तान को चाइना ने जो है एक गिफ्ट दिया था 14 अगस्त के ऊपर। और ये नहीं है कि चाइना की हर चीज़ जो है वो लो क्वालिटी में होती है, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, हम उनकी अच्छी क्वालिटी मंगवाते हैं या हल्की क्वालिटी मंगाते हैं। हालांकि हमें जो है इस चीज़ का पॉजिटिव पहलू देखना चाहिए कि उन्होंने मार्केट में गरीब के लिए अ, हर चीज़ जो है वो सस्ती से सस्ती जो है अवेलेबल की है। अब ये देखें कि अगर बाइक की भी बात करें तो वो भी अगर गरीब जो है अवेल नहीं कर सकते थे, अब वो जो है चाइना की जो बाइक्स हैं उन्होंने गरीबों के लिए एक अपॉर्चुनिटी दी है कि वो भी इस चीज़ को ले सकते हैं, और इस चीज़ को एक बुरा कंसेप्ट लेने के बजाय हम देखें तो वो एक सर्व कर रहे हैं सोसाइटी को, उन लोगों को जो अफोर्ड नहीं कर सकते। थैंक यू रिजवान भाई, आपने स्कॉलरशिप्स के हवाले से यू हैव शेयर अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन के स्टूडेंट्स को मैंने यहाँ पे कमेंट में भी शेयर कर दिया है कि किस तरीके से जो वो है स्कॉलरशिप्स को गेन कर सकते हैं। अगर किसी ने हमें अभी ज्वाइन किया है, यू शुड वॉच द वीडियो सिंस स्टार्ट, आपको जो है शुरू से वीडियो देखनी चाहिए ताकि आपको जो है अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो सके। यहाँ पे मैं आपसे थोड़ा सा और जो है पूछना चाहूँगा कि अगर स्टूडेंट्स जो है फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करना चाहते हैं, तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटरनेट से जो है अपनी सीवी जो है बनाते हैं, कॉपी करते हैं, अपना रिसर्च प्रपोजल जो है वो भी उधर से कॉपी करते हैं, तो जिसकी वजह से पाकिस्तानी कौम का एज अ नेशन वो जो है इमेज ख़राब करते हैं। तो आप उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे, ख़ासतौर पर वो लोग जो स्टूडेंट्स हैं और कॉपी पेस्ट से काम करते हैं, इधर दीज आर द असाइनमेंट्स और दीज आर द सीवीज, तो क्या ये चीज़ सिर्फ दूसरों के लिए नुकसानदेह है या उनके लिए अपने लिए भी जो है उनका फ्यूचर ख़राब कर रही है? इस चीज़ को ज़रा इलेबोरेट कीजिएगा। जी जी रोमान भाई, हमारा ये मैं स्टार्ट करूंगा हमारे एजुकेशन सिस्टम से, यूनिवर्सिटी सिस्टम से। हम जी लोग क्या कर रहे होते हैं, असाइनमेंट जितनी भी होती हैं कॉपी पेस्ट करके, वन नाइट, एक दिन पहले मेरे से मांग ली, आपसे मांग ली, कॉपी पेस्ट करके सारों ने वो सबमिट करवा दी। हमें वहां से हम लोग एडिक्ट हो जाते हैं उस कॉपी पेस्टिंग के। तो अगर आपने अपनी कॉम को इस चीज से बचाना है तो यूनिवर्सिटी लाइफ जो होती है, यूनिवर्सिटी के एजुकेशन जो सिस्टम है उसे इम्प्रूव करें, कि वहां पे उस स्टूडेंट को ही असाइनमेंट एक्सेप्ट की जाए जिसकी प्लेजरिज्म 20% हो। मतलब प्लेजरिज्म ये होता है कि उसने किसी की कॉपी ना की हो, सिर्फ 20% मटेरियल उसका कॉपी हो, बाकी उसने अपनी थिंकिंग करके लिखा हो। तो प्रोफेसर्स को चाहिए कि जब भी असाइनमेंट को स्टूडेंट सबमिट करवाए उसका प्लेजरिज्म लेवल चेक करें। जब प्लेजरिज्म लेवल चेक करेंगे तो उसे पता चल जाएगा कि इसने कॉपी पेस्ट की हुई है। तो वहां से स्टूडेंट्स को जब ये पता चलेगा कि हमारा टीचर इतना कीननेस शो कर रहा है, इतना मतलब ध्यान से चेक करता है, फिर वो कॉपी पेस्ट को छोड़ के अपना जो उनके इनबिल्ट करेक्टरिस्टिक्स हैं उनका यूज करके, इनसाइड करेक्टरिस्टिक्स हैं, इनबॉर्न करेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको यूज करके वो आइडियाज डिवेल्प करेंगे। अब हमारे यहाँ पे क्या होता है कि हम लोगों ने कॉपी पेस्ट कर दिया, जो हमारे अंदर छुपी हुई क्वालिटीज हैं वो एज एज इट इज बरीड हो गई हैं। अब जब किसी बंदे को अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका ही नहीं मिलेगा तो वो किस तरह अपने आइडियाज शेयर कर सकता है? उस चीज के हम आदी हो जाते हैं। फिर जब हम बाहर की कंट्रीज में रिसर्च प्रपोजल भेजते हैं, वो मेरा प्रपोजल पकड़ लिया, वो आपका पकड़ लिया, वो किसी तीसरे बंदे का पकड़ लिया। तो ये सबसे बड़ी वजह होती है फेलियर की, कि हम यूनिवर्सिटी लाइफ से ही चोर बन जाते हैं। उसकी चोरी कर ली, इसकी चोरी कर ली, उसकी चोरी कर ली, और जी स्टूडेंट्स को दे दी। तो ये सबसे बड़ा अलमिया है हमारी कौम का, इसे हमने इम्प्रूव करना होगा। Exactly, and that actually results in the failure of and in the rejection of all the students who have been applying, and that is actually causing a bad image for the Pakistani students and those who are the brilliant and who deserve the scholarships, and they are being rejected due to this thing that we are actually having a copy paste culture, and this thing is not poison for us, it's also causing the different problems for those brilliant students who are deserving। तो हमें इस चीज़ से जो है बाहर निकलने की ज़रूरत है। हमें जो है अपने यूनिवर्सिटी लाइफ में क्रिएटिव होने की ज़रूरत है कि ये देखें कि फॉरेन कंट्रीज़ में जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो एक्चुअली कंट्री के जीडीपी में वो अपना रोल प्ले कर रही होती हैं, वो मुल्क को जो है कुछ ना कुछ दे रही होती हैं। उनका हर डिपार्टमेंट नया प्रोग्राम लॉन्च कर रहा होता है, उनका हर स्टूडेंट नया स्टार्टअप इनिशिएटिव लेके आ रहा होता है। लम्स के स्टूडेंट्स आप देख लें, वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा कल्चर जा रहा है कि वहाँ के हर स्टूडेंट जो है स्टडी के साथ साथ जो है कोई इनिशिएटिव, कोई प्रोजेक्ट्स जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो हमें भी चाहिए एक तो जो है इसी कॉपी पेस्ट कल्चर से निकलें,
ہم مطالعہ کریں. مطالعے کی جو عادت ہے وہی ہمیں بہتری کی طرف لے کے جاتی ہے. اپنے آئیڈیاز شیئر کریں, وٹ ایور یو ہیو ان یور مائنڈ, لیو دیٹ. یار آپ چھوڑیں اس چیز کو کہ کسی کے کیا ورڈز ہیں. ون نائٹ جو اسٹڈی ہے اس سے میرے خیال میں نکل کے ہمیں بے شک 10 منٹ پڑھ لیں لیکن تھوڑا تھوڑا روز پڑھ لیں, وہ جو ہے ہمارے لیے اچھا ہے. تو رضوان جمیل بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور کامنٹس. ابو بکر آزاد بھی بہت شکریہ. ابو بکر آزاد بھائی جو ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس کریٹو پروگرام کا لازمی حصہ بنے. ماشاءاللہ پروگرام بہت بہتری کی طرف جا رہا ہے. تھینک یو سو مچ ابو بکر آزاد بھائی. ہم اس فلاسفی پہ یقین رکھتے ہیں کہ ہر بندے کے پاس ایک تجربہ ہے. ہر کہانی جو ہے وہ اپنے پاس ایک جو ہے ایک فینٹاسٹک اور امیزنگ داستان رکھتی ہے, اور یہی داستانیں ہم شیئر کرنے کا عزم کیے ہوئے ہیں. آپ بھی ہمارے اس سفر کا حصہ بنے. آئیے روشنیاں بکھیرتے ہیں, آئیے ہم اجالے پیدا کرتے ہیں, ان تاریکیوں کو ختم کرتے ہیں, ان نفرتوں کو ختم کرتے ہیں, سننے کا رواج پیدا کرتے ہیں اور سننے کا کلچر جو ہے وہ ڈیولپ کرتے ہیں. ہمارے ہاں ایک جو رسم تھی ہمارے ہاں, یا سمجھ لیں ہماری اقدار کا حصہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آتا کہ کوئی بھی ایک لمحہ ایسا نہیں ہے کہ جب آپ سے نے کسی سے بات کی ہو, کوئی بندہ آپ سے بات کر رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری طرف منہ کر کے جواب دیا. نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل اس کی طرف جو ہے توجہ دیتے تھے, اس کی طرف بات جو ہے سنتے تھے. تو آئیے آپ ہمیں اپنی باتیں ہم سنائیں, ہمیں اپنے تجربات جو ہے ہمارے ساتھ شیئر کریں. تو رضوان بھائی بہت شکریہ, آپ نے جو ہے ہمارے ساتھ اتنی جو ہے انفارمیٹیو باتیں شیئر کی. تو آپ سے میں اینڈ پہ یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز آپ جو ہے ہمارے ویورز کو کوئی میسج دیں, اور جیسا کہ آپ درد دل رکھنے والے انسان ہیں تو آپ جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو, بالکل آپ کے اسٹوڈنٹس بھی دیکھ رہے ہوں گے کیونکہ میں نے آپ کی پوسٹ بھی یہ شیئر کی ہے آپ کی فیس بک آئی ڈی پہ, تو آپ ان کے ساتھ جو ہے اپنا ویوز, اپنے میسج جو ہے وہ شیئر کریں. اسٹوڈنٹس کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ پہلے نمبر پہ اپنی ایک اندر احساس ذمہ داری کریٹ کریں, سینس آف رسپانسبلٹی جسے ہم عام طور پہ کہہ دیتے ہیں. کیونکہ جب تک ہمیں اپنی احساس ذمہ داری ایک قوم کے ایک فرد کے اندر نہیں آتی, لیٹ سپوز میرے اندر میں کوئی چیز کرنا چاہ رہا ہوں, میں کہتا ہوں یار میں یہ کام چھوڑ دیتا ہوں, کوئی دوسرا کرے. دوسرا وہ کہتا ہے یار میں یہ نہیں کرتا, کوئی تیسرا کرے. تیسرا کہتا ہے کوئی چوتھا کرے. اگر ہم اپنی قوم کو اپ لفٹ کرنا چاہتے ہیں تو انڈیویجول لیول پہ ہمیں اپنی سوچ کو چینج کرنا پڑے گا. مجھے سوچنا پڑے گا, آپ کو سوچنا پڑے گا, تھرڈ پرسن کو سوچنا پڑے گا. اگر ہم ایک دوسرے کے اوپر بلیم کرتے جائیں گے, ایجوکیشن سسٹم کے اوپر بلیم کرتے جائیں گے, تو اس سے کچھ نہیں ہوگا. یہ چینج ہمیں انڈیویجولی اپنی سوچوں کو چینج کر کے لانا پڑے گا. آج سے عزم بنا لیں کہ میں اپنے آپ کو چینج کروں گا, میں اپنے آپ کے اندر چینجز لاؤں گا, جو نیگیٹیوٹیز ہیں انہیں پازیٹیوٹیز میں کنورٹ کروں گا, اور سوسائٹیز کے اندر ایک اچھا رول پلے کروں گا. جب ہر شخص یہ اپنا عزم بنا لے گا انڈیویجول لیول پہ, تو پھر وہ انشاءاللہ دور نہیں ہے کہ پاکستان ایک سپر پاور ہوگا, امریکہ سے بھی اوپر ہوگا, انگلینڈ سے بھی اوپر ہوگا, چائنا سے بھی اوپر ہوگا. تو مطلب بس یہی کہوں گا کہ احساس ذمہ داری ایز اے نیشن, ایز اے ایٹ انڈیویجول لیول وہ اپنے اندر پیدا کر لیں. واو واٹ اے گریٹ میسج یو ہیو شیئر رضوان بھائی, تھینک یو سو مچ. آئی ایم فیلنگ ریئلی آنرڈ. مجھے بہت جو ہے نا خوشی ہو رہی ہے کہ آپ سے اتنی کچھ نئی باتیں جو ہے سیکھنے کو ملی اور نئے آئیڈیاز جو ہے ہمیں سیکھنے کو ملے. اور میں یہ بھی ویورز کو بتاتا چلوں کہ ہر چیز ہر بندے کے لیے نہیں ہوتی, کہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ پروگرام پرفیکٹ ہر بندے کے لیے نہیں, میں یہ نہیں کہتا کیونکہ ہر چیز ہر بندے کے لیے نہیں ہوتی, لیکن دیٹ ول بی ڈیفینیٹلی فار سم ون, کہ یہ چیز لازمی کسی نہ کسی کے لیے ضرور کام کی ہوگی. سو ڈو شیئر ود دوز who actually deserve to be here in this program. تو آپ بھی ہمارے پروگرام کا حصہ بنے, ہمیں جوائن کریں, ہمارے ساتھ اپنے آئیڈیاز شیئر کریں. لیٹس بریک دا بیریئرس. اب ان رکاوٹوں کو ہم ختم کرتے ہیں. آپ جو ہے ان دوستوں کو ٹیگ کریں, ان دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر بھی کریں, دوز who want to be here. تو ونس اگین تھینک یو سو مچ رضوان بھائی. آئی ڈونٹ ہیو دا ورڈ ٹو سے یو تھینک یو. انشاءاللہ آئی ہوپ کہ ہم جب بھی نیکسٹ ریکویسٹ کریں گے تو آپ پھر بھی ہمیں جوائن کریں گے, اور آپ ہمیں تھوڑا سا اس حوالے سے سجیسشن بھی دیں کہ اس پروگرام کو اور اس پلیٹ فارم کو کیا کرونا کے بعد بھی کنٹینیو رکھنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے. نعمان بھائی یہ ایک ایسا پروگرام ہے جو کہ اسٹوڈنٹس کی لائف کو چینج کر سکتا ہے. اور اگر ایسا نیکی والا کام آپ کر رہے ہیں, مطلب لوگوں کی لائف ایکسپیرینسز شیئر کر رہے ہیں, لوگ اپنے ویوز دے رہے ہیں, لوگوں کو اچھی باتوں کی طرف آپ لا رہے ہیں, اسٹڈیز کی طرف لا رہے ہیں,
انہیں فیوچر لائف دکھا رہے ہیں. تو میں کہتا ہوں اس سے اچھا پروگرام میں نے نہیں آج تک دیکھا ہوگا جس میں آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں. اس میں دیکھیں نہ تو میرا بینیفٹ ہے نہ کوئی آپ کا بینیفٹ ہے. پرسنل بینیفٹس ہم نے پرسنل بینیفٹ سے بالا تر ہو کے ہم یہ کام کر رہے ہیں. تو اس کی جزا بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دے گا. اور یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوارنٹائن ڈیز کے اندر ہی آپ کنٹینیو کریں، بلکہ آپ اسے اپنی لائف کا حصہ بنا لیں. مختلف سٹیز میں جائیں، مختلف پرسن سے ملیں، جہاں آپ کو کوئی اچھی اسٹوری ملے وہاں آپ اسٹوڈنٹ سے شیئر کریں. یہ چیز جو اسٹوڈنٹس کو نیکسٹ فیوچر میں چیلنجز ہیں اسے اوور کم کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرے گی. سو کائنڈ آف یو رضوان بھائی، تھینک یو سو مچ اینڈ اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ اینڈ اللہ حافظ. اوکے جی، اللہ حافظ. تو یہ ہمارے ساتھ تھے رضوان بھائی، رضوان جمیل بھائی، جو کہ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں لیکچرر ہیں، اور انہوں نے اپنا سفر ایک چھوٹی اکیڈمی سے سٹارٹ کیا، اور اکیڈمی سے لے کر ایک یونیورسٹی میں گریجویشن کی، اور پھر یونیورسٹی سے یونیورسٹی تک کا یہ جو سفر ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے. اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ ہمیں جو ہے اپنے اندر احساس کی ذمہ داری پیدا کرنے کی ضرورت ہے. وی نیڈ ٹو ہیو دی سینس آف رسپانسبلٹی، اور ہمیں جو ہے کچھ بہتر کرنے کی ضرورت ہے، اجالے پھیلانے کی ضرورت ہے، روشنیاں کرنے کی ضرورت ہے. جیسے وہ کہتے ہیں نا، میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، کہ وہ ہم نے کرنا ہے جو اوروں نے نہیں کیا. ہم یہ نہ دیکھیں کہ کس نے کیا نہیں کیا، ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا ہے. what we have done for our nation, for our country, for the Muslim, for the humanity. Above all from these things, we have to take care of the humanity. سب سے پہلے ہم انسان ہیں، اور انسان جو ہے وہ انسانیت کا رشتہ، جو اب دستاریدی نے کہا تھا کہ ہم سب سے پہلے انسانوں کو جو ہے وہ سیفٹی دیتے ہیں، ہم انسانوں کو جو ہے ایمبولینس پہ اٹھاتے ہیں. تو ہم نے بھی انسانوں کے لیے جو ہے کچھ کرنا ہے، کچھ کر کے جانا ہے، کچھ چھوڑ کے جانا ہے انسانیت کے لیے، اور اپنے لیے لیگیسی بنا کے جانی ہے. سو بی ہیئر ود اس، ہمیں جوائن کریں، اور جو ہے لرننگ شوڈ بی کنٹینیوڈ. اینڈ شیئر یور آئیڈیاز ود اس، اینڈ ٹیگ یور فرینڈس ہو وانٹ ٹو بی ہیئر، اینڈ شیئر دا ویڈیوز who may it concern. تو ان دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو بھی شیئر کریں تاکہ کسی کا فائدہ ہو سکے. And inshallah we will be here with the next episode tomorrow with the new story and with the new dastan. Thank you so much. آپ سب کا جڑے رہنے کے لیے بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.